अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो जी काफ़ी टाइम बाद जो है अभी ऑलमोस्ट आई थिंक हफ़्ता होने वाला है कि मैंने कोई व्लॉग नहीं किया, जिसकी वजह ये है कि बस कुछ दिल नहीं कर रहा और कोई इतना ख़ास कंटेंट भी नहीं है बनाने के लिए, क्योंकि हम लोग जो है घर पे ऑलमोस्ट आप कह लें कि बस कैद हुए हुए हैं हमारी बिल्डिंग में। आपको पता है कि वायरस का कितना जो है वो हांगकांग में ज़ोर है और और हमारी बिल्डिंग में जो है वो वायरस का सुना है कि किसी को वायरस हुआ है, जिसकी वजह से इतना ज़्यादा मतलब इन लोगों ने ड्रामा किया, पुलिस की गाड़ियाँ, एम्बुलेंस और पता नहीं क्या क्या लोग लेके आए और जिनको वायरस निकला है। और जिस साइड पे जो है मतलब आप कह लेना, आपको पता होगा यहाँ पे जो बिल्डिंग्स होती हैं उनकी पाइपलाइंस जो है वो सेम होती हैं, तो उन घरों को भी 3-4 घरों को भी जो है क्वारंटीन के लिए ले गए हैं और जिसकी वजह से पूरी बिल्डिंग को बहुत मसला हुआ है। मतलब अल्लाह पाक सबको शफा दे और जो जो इस वायरस से जिनको अफेक्ट हुआ है। और दूसरा ये कि और जो बाकी जो लोग हैं हम जैसे अल्लाह पाक जो है वो अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और सबको बचा के रखे, विच इज़ वेरी डिफ़िकल्ट। और यहाँ पे फिर रात को जो है वो किया गया कि भाई कैंप लगाए गए, बिल्डिंग सील कर दी गई और कोई जो बाहर से अंदर तो आप आ सकते हैं, लेकिन जब अंदर आ जाएं तो फिर आप लोग बाहर नहीं जा सकते अनटिल इनके जो टेस्ट है ना वो कंप्लीट नहीं हो जाते। तो टेस्ट वगैरह भी हम लोगों ने करा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे सबके टेस्ट जो हैं वो माशाल्लाह से नेगेटिव आए हैं, ठीक आए हैं। और उसके बाद भी जो है फिर से जब इन्होंने टेंट लगाया तो उसके बाद भी जो है कोई इनको कुछ केसेस ऐसे दिखे हैं। आई थिंक 1 या 2 केसेस न्यूज़ में ऐसा दिखाया गया कि भाई 1-2 केसेस ऐसे दिखे हैं, जिसकी वजह से फिर से हमें कहा गया है भाई आप जो है 1 हफ़्ते में 4-4 टेस्ट कराएं। लास्ट वीक भी ऐसे ही था कि 1 हफ़्ते में आपने बाहर से जाके जो है वो 4 टेस्ट कराने थे। अभी मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि यहाँ के पे हालात किस तरह हुए हुए हैं कि एक बिल्डिंग में अगर किसी को वायरस निकल आता है, उसी के सेम साइड पे रहने वालों को, ऊपर नीचे वालों को ले जाते हैं, आप कह लें कि क्वारंटीन के लिए होटल में रखते हैं और खाना वगैरह फिर वो जो भी आप मुस्लिम हैं जो भी हैं उस हिसाब से वो अरेंज करेंगे। और उसके अलावा अब जो है इतनी लंबी शदीद लंबी लाइन थी, हम जब टेस्ट के लिए आए इतनी ज़लालत देखनी पड़ी, ऑलमोस्ट 1-2 घंटा जो है हमें लाइन में खड़ा होना पड़ा। और कोई भी आप देख लेना सेंटर तो उसमें बुकिंग्स तो आपको मिल ही नहीं रही, और मिलेंगी भी तो हफ़्ता बाद की मिलेंगी। और हमें जो है वो अब कुछ एरियाज़ में आपको पता है कि जब वायरस का कोई ऐसा केस होता है तो फिर वो डेट दे देते हैं कि फ़लाँ डेट पे आपने जो है वो टेस्ट करवाने हैं। तो आप ये लाइन देख लें, कहाँ से ये लाइन शुरू हो रही है और कहाँ तक जा रही है, अभी पीछे तक मैं आपको दिखा नहीं पा रही, अदरवाइज़ आपको पता चलता है कितनी लंबी लाइन थी। जो भी लोग यहाँ से गुजर रहे थे ना वो रुक रुक के फ़ोटो बना रहे थे कि भाई इतनी लंबी और इतना बिज़ी है कि भाई अल्लाह पाक ही रहम करे और अल्लाह पाक इस चीज़ से बचा के रखे, किसी को भी इस कौन सा टेस्ट किया इधर मुसीबत बताओ। में ना हम डाले। जा रहे हैं, कौन सा टेस्ट किया? विच टेस्ट? कौन सा टेस्ट? डर लगा है? हाँ, नो डर, मज़ा आया है? हाँ, ये अजाब डाला हुआ है जी। इतनी लंबी लाइन हमें ऑलमोस्ट 1.5 आवर हो गया, अभी हम निकले। सो जैसा आपने सुना कि हमारा जो टेस्ट है अभी हो गया है और अभी हम बाहर जा रहे हैं, लेकिन अब बहुत मतलब आप कह लें कि मैं कब से घर से निकली हुई थी और करते करते मैं 3:30 बजे निकली और अभी मैं आपको टाइम दिखाऊंगी, 7 हो गए हैं और इसमें से 2 नमाज भी हमारी मिस हो गई हैं। और फिर आप देख लें कि भाई कितनी ज़लालत होती है। और कहा गया है कि 3 दिन लगातार करवाएं और 2 दिन छोड़ के फिर आपने 1 दिन करवाना है। अब लेट्स सी क्या बनता है। और ये तो मुझे इनका कोई रूल जो है वो हमारे हिसाब से तो कोई हमें सही नहीं लग रहा कि अल्लाह ना करे भाई जिसको नहीं भी वायरस होता अगर वो ऐसी जगह पे जाता है, जैसे फॉर एग्जांपल हम जहाँ पे जो टेस्ट सेंटर्स हैं जहाँ पे हम ऐप स्कैन करनी पड़ती है, लीव होम से फॉर एग्जांपल हम वहाँ पे स्कैन करते हैं और अल्लाह ना करे वहाँ से किसी को वायरस होता है और वहाँ से अगर किसी को लग जाता है तो फिर कौन ज़िम्मेदार है इस चीज़ का। और ऐसे तो नहीं चलेगा कि भाई एवरी टाइम अगर ये चेक करें और किसी ना किसी को वायरस निकले और फिर बिल्डिंग को बोलेंगे भाई सारी बिल्डिंग जाओ और टेस्ट करवा के लाओ। मुझे तो इनका कि ये रूल अच्छा नहीं लगा और बहुत ज़्यादा हमारे पाकिस्तानी और चाइनीज़ लोग भी जो है वो तंग आ गए हैं। आई थिंक मैंने एक न्यूज़ पढ़ी थी, उसमें बताया गया था कि ताइपो साइड पे किसी बिल्डिंग में ऐसे लॉकडाउन हुआ और वहाँ पे कैंप लगाए गए टेस्ट के लिए। सो वहाँ पे जो है वो 116 बंदों ने मतलब 16 लोगों ने घर डोर आंसर नहीं किया, मतलब वो बेल दबाते हैं, आते हैं, पूछते हैं आप लोग कितने बंदे हैं और
نیچے کیمپ لگے ہیں تو پلیز جا کے اپنا ٹیسٹ کروا لیں. تو 116 لوگوں نے ڈور آنسر ہی نہیں کیا، انہوں نے دروازہ ہی نہیں کھولا بھئی ہمیں نہیں کروانی، جان چھوڑیں. مطلب یہ لوگ اگر ان کے پاس ابل تو اللہ کرے کسی کو بھی یہ بیماری سے گزرنا ہی نہ پڑے، اللہ پاک ہم سب کو بری بیماری، برے وقت اور بری موت سے بچا کے رکھے، آمین ثم آمین. لیکن یہ لوگ جب اس طرح تنگ کرتے ہیں نا تو ان کا وہ سوٹ بوٹ دیکھ کے نا، اس دن جب ہمارے بلڈنگ میں اس طرح ہوا تھا، ہمارے ایریا میں جب ہوا تھا، تو جو واچ مین تھے ان کو بھی یہ سوٹ پہنایا ہوا تھا. جو بھی کوئی ڈیوٹی والے لوگ اندر آ رہے تھے فار اینی کائنڈ آف ریزن، کسی بھی جاب کے لیے، تو ان سب کو پورا شیلڈ، فیس ماسک، ڈبل ماسک ہے، گلوز، سب پورا سوٹ. جیسے ڈاکٹرز نہیں ہاسپٹل میں اگر آپ جائیں تو وہ پورے سوٹ میں کور ہوتے ہیں، تو اس طرح سے ان کا کوئی سسٹم انہوں نے کیا ہوا تھا. تو ہمیں تو واچ مین کو بھی دیکھ کے خوف آ رہا تھا. ویسے آپ ان چیز سے ڈریں نہ ڈریں، لیکن جب یہ ایسے حالات کریٹ کر دیتے ہیں تو پھر ان لوگوں کو دیکھ کے بہت خوف آتا ہے کہ پتہ نہیں کہ یہ لوگ ایسا کیوں کر رہے ہیں یا کیا ہونے والا ہے. چلیں جی، جو بھی ہوگا اللہ پاک کے حکم سے ہوگا، اور انشاءاللہ آئی ہوپ ہم سب کے لیے بہتر ہو اور بیسٹ ہو. رولز تو یہ لوگ بناتے ہیں لیکن آئی تھنک اتنی زیادہ سختی کر دی ہے، آپ یقین کریں کہ ابھی دم گھٹتا ہے کہ ہم کہاں پھنس گئے ہیں. اور کتنے زیادہ لوگ انکلوڈنگ ہم، میرے میں اور بھی کتنے زیادہ میرے فرینڈس اینڈ فیملی آگے پیچھے سے سنتے آ رہی ہوں کہ بھئی کاش ہمارے پاس اگر کوئی راستہ ہوتا، ہم کسی کنٹری میں شفٹ ہو سکتے تو ہم کب کے ہو چکے ہوتے، کیونکہ آئی تھنک لوگ اب یہاں سے تنگ آ گئے ہیں. اور آپ کا جو ہے، میں اس ساری سچویشن پہ، جو بھی ہمارے یہاں پہ وائرس وغیرہ چل رہا ہے، اس پہ جو رولز اور ریگولیشنز ہیں، ریسٹرکشنز ہیں، آپ کے بارے میں، اس کے بارے میں جو ہے آپ سب کی کیا رائے ہے، میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا. کیونکہ بہت زیادہ لوگ نا اس سے ڈپریشن، انزائٹی اور اس سب میں جا رہے ہیں. اور جو لوگ وائرس سے آلریڈی آپ کہہ لیں کہ جن کے ٹیسٹ پازیٹیو آئے ہیں، اگر وہ کوارنٹین کر آئے ہیں، کٹ گزر آئے ہیں وہ ٹائم، تو وہ میرے ساتھ ضرور ہمارے ساتھ کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے گا. سو دیٹ مطلب ایک ہی ہوتا ہے کہ جب آپ ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں اور دوسرے بندے کی بھی ایک نالج میں اضافہ ہوتا ہے، چلو اس کو بھی آپ کہہ لیں کہ حوصلہ افزائی ملتی ہے. اور بس آئی تھنک ایک برا ٹائم ہے تو کوئی نہیں، گھبرانا نہیں چاہیے. اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھیں اور جس میں ایک شور آپ نماز روزہ کریں، اللہ پاک کو یاد کریں، اور بس اپنا ایمان رکھیں کہ بھئی جو ہوگا اللہ کے حکم سے ہوگا. ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. اور اس پہ بس میرا پکا پختہ یقین ہے کہ پہلے تو مجھے بہت زیادہ انزائٹی، ڈپریشن ہو گیا تھا، لیکن اب جو ہے میں اس چیز کو بہت زیادہ فائٹ کرنے لگ گئی ہوں کہ بھئی نہیں، جو ہوگا، جو جیسے لکھا ہوگا وہ ویسے ہی ہوگا، ہم اس کو چینج نہیں کر سکتے. اگر ہمیں انہوں نے کہا ہے کہ اتنے دن ٹیسٹ کروانے ہیں، ہم سب وہ چیز کروا بھی رہے ہیں، لیکن اس کے علاوہ باوجود ہم لوگ کمپلینس کریں بھئی ٹیسٹ کروانے تو ہیں، ہمیں کہا بھی گیا ہے، لیکن ہم کمپلینس بہت زیادہ کریں گے تو پھر کیا ہوگا. جو چیز کرنی ہے وہ بہتر ہے کہ بندہ چپ کر کے کر لے، تو وہ بندے کو نا زیادہ پھر ہفکی گھبراہٹ نہیں ہوتی. اگر آپ نہیں بھی کروا رہے ٹیسٹ تو پھر بھی ٹھیک ہے، اگر آپ کو تسلی ہے، آپ نے 1-2 کروا لی ہیں، تو لگاتار ٹیسٹ کروانے سے پتہ نہیں ان کا مائنڈ ہے کہ پتہ نہیں اگر نہ بھی ہو تو بندے کو یہ لگا کے چھوڑیں گے کسی نہ کسی طریقے سے، وہ بندہ گھر سے باہر نکلے اور اس کو لگے. کیونکہ ابھی بہت زیادہ لوگ میں نے ایسے دیکھے نا کہ وہ گھر سے باہر ہی نہیں جا رہے کہ بھئی اسی ڈر سے کہ بھئی اتنا وائرس کا ڈر ہے کہ رولا وغیرہ، شور اینڈ آل دیٹ. لیکن اب مجبور کر دیا گیا ہے. آپ نے میری ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ کتنے زیادہ بیچارے جو اولڈ بندے ہیں، مطلب بزرگ لوگ ہیں یہاں کے، وہ بیچارے اپنی ایک چیئر، کرسیاں جو بھی ہوتا ہے نا وہ فولڈیبل، تو وہ اپنے ساتھ لے کے آتے ہیں کہ بھئی اتنی لمبی لائن ہوتی ہے. اور یہاں پہ کوئی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ فار ایگزامپل اف یو آر پریگنینٹ، یو آر سک، آپ بوڑھے ہو یا آپ کی ایج زیادہ ہے تو ان کو ہوتا ہے نا پیورٹی دی جاتی ہے کہ بھئی آپ پہلے آ جائیں لائن میں. ایسا کوئی سین نہیں ہے، انلیس جو ویل چیئر والے ہیں بس ان کو یہ ہے کہ بھئی وہ تھوڑا بہت آئی تھنک کرواتے ہیں، ان کا شاید تھوڑا ہوگا، لیکن باقی کوئی ایسا سین نہیں ہے کہ اگر آپ کی ایج زیادہ ہے، نہیں کھڑا ہو سکتے یا بیمار ہیں یا کوئی ریزن ہے، نہیں بھئی سب کے ساتھ پیچھے لائن میں کھڑا ہونا پڑتا ہے. تو بہت مشکل کر دی ہے، یہاں کی لائف بہت زیادہ ٹف ہو گئی ہے. تو ایک دل کرتا ہے کہ بندہ یہاں سے نا بھاگ کے پیچھے اپنے کنٹری چلا جائے. پھر جب وہاں پہ بھی جب ہم سوچ مارتے ہیں تو وہ کہتے ہیں وہاں پہ بھی گزارا نہیں ہوتا، بچوں کے سکولز وغیرہ یہ وہ، یہاں سے وہاں شفٹ کرنا، ایک بار وہاں چلے گئے پھر پھنس جائیں گے. سو اٹس اے ویری ہارڈ ٹائم. ڈیسیشن لینا تک اتنا مشکل ہو گیا، اتنا مشکل کر دیا ہے.
اور باقی کوئی نہیں، اللہ پاک کا شکر ہے ہم سب لوگ الحمدللہ سے ٹھیک ٹھاک ہیں، آگے بھی اللہ کرے ٹھیک رہیں۔ اب تو ذرا سا گلا خراب ہو جائے یا کوئی ایسی کھانسی نزلہ زکام ہو جائے تو بس ہمیں تو ڈر ہی لگ جاتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ بٹ اینی ویز اسٹے کام، اسٹے چل، اسٹے ریلیکس یار، یہ سب چیزیں تو پہلے بھی دنیا میں رہی ہیں نا، پہلے بھی ہمارے ساتھ یہ ہوتا رہا ہے، نزلہ بھی ہوا ہے، بخار بھی ہوا ہے، سارا کچھ ہوتا رہا ہے۔ بس اپنے آپ کو نا ہم نے اسٹرانگ رکھنا ہے کہ وی ہیو ٹو اسٹے اسٹرانگ، اور یہ اٹس جسٹ اے ہارڈ ٹائم، نتھنگ ایلس، از جسٹ ٹف ٹائم۔ اس کے بعد ہم ضرور ہماری دنیا واپس سے جو ہے، ہمارا ملک، ہماری دنیا واپس سے جو ہے وہ بہتر اور اچھی ہوگی انشاءاللہ، پہلے کے جیسے ہوگا سب کچھ۔ اس جسٹ ہارڈ ٹائم، بس کوآپریٹ کرتے جائیں جس جہاں جگہ پہ بھی آپ لوگ ہیں۔ اور اگر آپ لوگ میرا ولاگ ہانگ کانگ سے باہر دیکھ رہے ہیں تو پلیز اپنے کنٹری کا جو ہے رولز ریگولیشنز اور وائرس کے بارے میں یا وائرس کے حوالے سے کیا وہاں پہ ریسٹرکشنز ہیں ضرور شیئر کیجیے گا۔ ماسک وغیرہ پہننا پڑتا ہے یا نہیں پہننا پڑتا، باقی کے سب کنٹریز کے بارے میں تو بہت اچھی خبریں آ رہی ہیں، یہاں کو چھوڑ کے بس اللہ پاک، یہ ہانگ کانگ کا اللہ پاک رحم کرے اور اپنے حفظ ایمان میں رکھے، اور مجھے اور میری فیملی کو دعا میں یاد رکھے گا، آپ سب کو بھی دیکھنے والوں کو اللہ پاک اپنے حفظ ایمان میں رکھے، ہر بری بیماری، برائی اور بری موت، برے حادثے سے بچا کے رکھے، اللہ پاک سب کی خیر فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ لوگ بھی میرے لیے بہت ساری دعائیں کیجیے گا، میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گی، اللہ پاک سب کی حفاظت کرے اور اس مشکل وقت سے جو ہے اللہ پاک ہم سب کو خیریت سے نکالے، یا اللہ پاک ہماری مدد کرے، بس ہم یہی دعا کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔